الرحمن الرحیم السلام علیکم لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ 21/9/2023 ڈیلی ریگولر لسٹ مسٹر جسٹس شاہد کریم صاحب بی بی لسٹ بھی شامل ہے مسٹر جسٹس شاہد کریم صاحب اور مسٹر جسٹس مزمل اختر شبیر صاحب چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی لسٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے تھینک یو اللہ حافظ